साहिब हम छोटे थे, स्कूल जाया करते थे, तब से आज तक एक लफ्ज़ हम हमेशा सुनते हैं सरकारी और गैर सरकारी बल्कि नीम सरकारी मीडिया पर, और वो है करप्शन। बहुत करप्शन हो गई। करप्शन ने मुल्क बर्बाद कर दिया, सब खा गए, कुछ नहीं रखा हमारे लिए। और मज़े की बात है कि सिर्फ ये हमारे बचपन की बात नहीं है। आप अपने बुजुर्गों से पूछिए, उन्होंने भी अपने बचपन में यही सुना है कि करप्शन ने मुल्क खा लिया है, सियासतदान करप्ट। हम छोटे थे, हमें बताया गया कि बेनज़ीर भुट्टो करप्ट। फिर हमें बताया गया कि मिस्टर आसिफ अली जरदारी मिस्टर 10% है। फिर हमें कुछ देर अरसे बाद बताया गया कि बेनज़ीर भुट्टो और आसिफ जरदारी और उनके हवारी तो सारे करप्ट हैं ही, नवाज शरीफ भी करप्ट हैं। फिर हमें बताया गया कि नवाज शरीफ ही नहीं, उनके सारे हवारी भी करप्ट हैं। फिर हमें बताया गया कि सहाफ़ी और जज भी करप्ट हैं। फिर हमें बताया गया कि ज़्यादातर सिविलियन होते ही करप्ट हैं। तो हमने समझ लिया, बचपन से लेके आज तक हमें इसके अलावा कोई और रास्ता, इसके अलावा कोई और वजह बताई ही नहीं गई कि हमारी बर्बादी, हमारी तबाही, हमारी कसम पुरसी, हमारी गुर्बत, हमारी बदहाली की वजह क्या है सिवाय करप्शन के। हमारे यहाँ इस वक्त भी 99% लोग यही समझते हैं कि करप्शन, करप्शन और करप्शन ने हमें बर्बाद किया है। और मजे की बात यह है कि करप्शन का नारा जिसने भी लगाया है पाकिस्तान में, वो पाकिस्तानी तारीख का हमेशा करप्ट तरीन इंसान ही हुआ है। करप्शन के सबसे ज्यादा नारे फौज की जानिब से सिविलियंस पर लगाए गए हैं, लेकिन मोहतरमा आसमा जहांगीर ने कहा था कि जिस रोज जर्नैलों की करप्शन लोगों के सामने आ गई, उन्हें सियासतदान फरिश्ते लगने लगेंगे। तो आपको जर्नैलों की और फौजियों की करप्शन, उसका अशर अशीर भी नहीं पता। खैर, उस पर मजीद बात करते हैं। आज असल में मुझे आपसे 3 वाकयात बांटना है। एक वाकया है, हमारे एक दोस्त हैं अंद्री, वो यूक्रेन से महाजर के तौर पर यहाँ जर्मनी आए हैं और यहाँ जर्मनी में रह रहे हैं अब अपनी बेगम और एक बच्चे के साथ। उनका बच्चा और हमारा माइल स्कूल जाते हैं इकट्ठे, तो उनके साथ इसी तरह से गुफ्तगू हुई। उन्होंने बताया जी कि इस वक्त जबकि मुल्क हालत जंग में है और यूक्रेन दुनिया भर से और ख़ास तौर पर मगरबी ममालिक से बेपनाह इमदाद ले रहा है, अस्करी भी, गैर अस्करी भी, माली भी और दूसरी जो शहरी इमदाद है वो भी। और वहाँ पता चला कि कोई 10-12 मिलियन डॉलर का एक एक्सकर्जन भेजा गया अंटार्कटिका की तरफ। और वो यूं कि वहाँ अपने यहाँ यूक्रेन में वो मशहूर है पेंगोइन का एक्सकर्जन या पेंगोइन की एक्सपीडिशन। तो उन्होंने कहा कि एक वक्त जहाँ मुल्क के तमाम नौजवान सरहद पर हैं, बेशुमार लोग मर चुके हैं, मुल्क शदीद नोयत के दबाव और जंग में है, हर रोज़ वहाँ ड्रोन्स और मिसाइलों के हमले हो रहे हैं, ऐसे में 11-12 मिलियन डॉलर की सरमायाकारी से ये काम हो रहे हैं। यूक्रेन में बदतरीन हालत में है करप्शन, दुनिया जानती है। यूक्रेन की मौजूदा हालत की वजह करप्शन है, लेकिन कुछ और भी है। ये सवाल बहुत आसान है कि करप्शन है, लेकिन करप्शन क्यों है ये कोई सवाल नहीं करता। जिस रोज किसी माशरे में ये सवाल शुरू हो जाए कि करप्शन क्यों है, तो वहां करप्शन कम होना शुरू हो जाती है। अगर ये सवाल ना हो कि करप्शन क्यों है, सिर्फ सवाल हो कि ऐसा करप्शन ने बर्बाद कर दिया है, तो ये खुद सबसे बड़ी करप्शन है। पाकिस्तान में आज तक आपने कभी नहीं सुना होगा कि करप्शन क्यों हुई है। हमारे यहां हमेशा सवाल होगा करप्शन हुई है। हमारे यहां कभी यह सवाल नहीं होगा कि फलां शख्स ने इस तरह से करप्शन की है और अगर हम यूं करें तो ये करप्शन का रास्ता बंद हो जाएगा। वहां यह है कि फलां शख्स ने करप्शन किया है इसलिए वो चोर है, वो डाकू है। और हमेशा ये भी सुन लीजिए कि ये नारा लगाई ही उसकी तरफ से है जो खुद सबसे बड़ा चोर और डाकू है। पाकिस्तान की तारीख गवाह है, मैं नहीं कह रहा। तारीख के सारे पन्ने खोल लीजिए, आपको नजर आ जाएगा
चोर चोर का नारा लगा ही चोर की तरफ से है, डाकू डाकू का नारा लगा ही डाकू की तरफ से है। ये नारा लगाने का मकसद चोर और डाकू को पकड़ना नहीं होता, ये नारा लगाने का मकसद सिर्फ ये होता है कि लोग दूसरी तरफ देखें ताकि हम सुकून से चोरी करें। ऐसा ही हो रहा है। चमन के बॉर्डर पर देख लें, तुरखम के बॉर्डर पर देख लें, पाक ईरान सरहद पर देख लें, यहाँ पर असले की स्मगलिंग हो, यहाँ पर गाड़ियों की स्मगलिंग हो, यहाँ मनशियात की स्मगलिंग हो, यहाँ इंसानी स्मगलिंग हो, हम सब जानते हैं इसमें कौन मुलव्विस है। लेकिन उससे भी आगे बात, दूसरा वाकया ये है कि जर्मनी में हमारे एक सदर बने, उनका नाम था क्रिस्टियान वुल्फ, और वो बहुत मजबूत सदर थे। सीडीयू से उनका ताल्लुक था और कहा जाता था कि अंगेला मेर्केल के बाद वो सीडीयू के मजबूत तरीन रहनुमा है। सीडीयू यहाँ जर्मनी में सेंटर राइट की जमात है। इस वक्त सेंटर लेफ्ट की हुकूमत है, एसपीडी की, ग्रीन पार्टी और एफडीपी के साथ, फ्री डेमोक्रेट्स के साथ। लेकिन उस वक्त सीडीयू की हुकूमत हुआ करती थी, और उस हुकूमत में जो सदर बने वो क्रिस्टियान वुल्फ थे। क्रिस्टियान वुल्फ जब सदर बन गए तो उनके बारे में यहां पर एक टेबलॉइड है, पीली सहाफत के लिए मशहूर, कोई बहुत ही मोतबर अखबार नहीं है, बिल्ड। उस अखबार में एक खबर शाया हुई कि सदर साहब ने अपने एक दोस्त जो कारोबारी शख्सियत है, उनकी बीवी से कोई 3-3.5 लाख यूरो कर्ज दिए हैं, जिससे के जरिए उन्होंने घर खरीदा है। एक और बात भी याद रखिए कि मैं भी जिस घर में रहता हूं ये उससे कई गुना महंगा है। मैं एक आदमी, एक मशहूर पॉलिटिशियन के घर की बात बता रहा हूं, और वो 3-3.5 लाख यूरो का उन्होंने कोई कर्ज लिया, और उन्होंने वो कर्ज जो लिया वो अपने कागजात नामजदगी में मेंशन नहीं किया। सदर साहब का ये कहना था कि चूंकि ये कर्ज मैंने बैंकों से नहीं लिया, क्योंकि ये कर्ज मैंने किसी इदारे से नहीं लिया, अपना जाती तौर पर लिया, इसलिए मैंने मेंशन नहीं किया था। लेकिन मामला ये बन गया यहां पर कि अगर आपने कर्ज लिया है, वो किसी भी तरह से लिया है, बेशक जाती हैसियत से लिया है आपने, लेकिन अगर आपने कर्ज लिया है, आप पॉलिटिशियन हैं और आपने एक कारोबारी शख्स से या उसकी बेगम से कर्ज लिया है, तो आप उसको क्या देंगे? अगर आपने कर्ज लिया है तो उसके बदले में आपने भी कुछ देने का वादा तो किया होगा, वो क्या है? आप अपनी सरकारी हैसियत के जरिए उसे फायदा तो पहुंचाने वाले कोशिश में नहीं है। यहां पर किसी आदमी ने यह सवाल नहीं किया या ऐतराज नहीं किया कि साहब चलिए कुछ नहीं होता, ये 3 लाख रुपए ही तो हैं, घर के लिए ही तो है, कोई इतनी बड़ी रकम तो नहीं है। यकीन कीजिए कि यहाँ पर कोई एक आम आदमी अगर अपने किसी दोस्त यार, जो अच्छा दोस्त यार है, उससे कुछ मजबूरी में ऐसे पैसे मांग ले तो हो सकता है वो कुछ कर करा के, 3 लाख बड़े पैसे हैं, लेकिन वो कर करा के दे ही देगा। कोई इतने बड़े भी पैसे नहीं है, लेकिन बहरहाल ज़्यादा पैसे हैं। खैर, अहम बात यह है कि अखबार के इसके बाद जर्मनी में गुफ्तगू शुरू हो गई कि सदर ने कैसे पैसे लिए और क्यों मेंशन नहीं किया अपने कागजात नामजदगी में अगर ये अगर किसी से कर्ज लिया था। तो उसका नतीजा ये निकला कि बहस बहुत शदीद होती रही, और उस वक्त सदर, जो जर्मनी के सदर हैं, वो ओमान के दौरे पर थे, सल्तनत ओमान के दौरे पर, पाकिस्तान के हमसाया मुल्क। और वहां इस बीच में यहाँ एक जो गुफ्तगू चल रही थी कौमी मीडिया पर, उससे दिलबर्दाश्ता होकर उन्होंने बिल्ड अखबार के एडिटर को फ़ोन किया, और उसने फ़ोन नहीं उठाया तो पीछे मैसेज छोड़ा सदर साहब ने, क्रिस्टियान वुल्फ ने, और वो ये कि अब जबकि मामला अदालत में चला गया है तो अब आप इस पर खुदा का वास्ता रिपोर्टिंग बंद कर दें। अगले दिन के अखबार में उन्होंने वो खबर भी छाप दी कि मेरे मुल्क का सदर, जिसने मुझे और मेरी आज़ादी राय की हिफाजत करना थी, वो मुझे कह रहा है कि मुझे क्या बोलना चाहिए और क्या नहीं बोलना चाहिए। इस खबर के बाद क्रिस्टियान वुल्फ जो ही वापस वतन पहुंचे, दबाव उन पर इतना बढ़ गया कि उन्होंने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। जर्मनी का एक मजबूत सियासतदान, उसको ओहदा छोड़ना पड़ा। बाद में अदालती कार्रवाई में पता चला कि उन्होंने कोई अपने उस कारोबारी दोस्त को किसी भी किस्म का कोई फायदा नहीं दिया था, लेकिन उसके बाद क्रिस्टियान वुल्फ दोबारा सियासी मंजरनामे पर कभी नहीं आ सके। हमारे यहाँ अभी ये गुफ्तगू आपसे इस तरह हो रही है कि हमारे यहाँ इन दिनों इमरान खान के 190 मिलियन यूरो के उस स्कैंडल की जिक्र हो रहा है। वो मुकदमा ठीक है, गलत है, वो क्या है, वो तो उसको एक तरफ रखते हैं, लेकिन आप खुद बताइए, बरतानिया रकम पहुंची नाजायज तरीके से, मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए,
برطانیہ کی حکومت نے وہ پیسے پاکستان کی ریاست کو واپس کیے. پاکستان کی ریاست کو پیسے وہ واپس ملنا چاہیے تھے، لیکن اس سے پہلے سپریم کورٹ نے ملک ریاض پر ایک بھاری جرمانہ کر رکھا تھا، غالباً 400-450 ارب روپے کا، اور وہ رقم وہاں ادا کرنے کی بجائے عمران خان صاحب نے وہ رقم واپس اس اکاؤنٹ میں ڈال دی ملک ریاض کی طرف سے، جو سپریم کورٹ نے جرمانے کے لیے بنایا گیا تھا. یعنی اصولی طور پر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ملک ریاض سے جو رقم برطانیہ نے حاصل کی، پاکستان کو وہ رقم بھیجی، اربوں روپے ہیں، یہ 190 ملین یورو. میں اب آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ 190 ملین یورو کتنے ہیں. وہ یہاں کے لیے بھی بہت بڑے ہیں. اور وہ رقم ملک ریاض کے اس کھاتے میں ڈال دی گئی جو کھاتا اس پر جرمانے کے لیے بنا گیا تھا. وہ کھاتا جو غالباً سندھ کی زمینیں ہتھیانے پر سپریم کورٹ نے ملک ریاض پر عائد کیا تھا. اس کے بدلے میں ظاہر سوال یہ ہونا چاہیے تھا کہ اگر آپ نے دیا تو اس کے بدلے میں کیا لیا؟ اس کے بدلے میں القادر ٹرسٹ کے لیے زمین دی گئی، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہ تو ایسی دے دی تھی، ہیروں کے سیٹ بھی دیے گئے. سوال یہ نہیں ہے صاحب، سوال یہ ہے کہ آپ پولیٹیکلی کسی جماعت کی رہنما کے ساتھ آپ کی قربت، آپ کی محبت، وہ ٹھیک ہے، لیکن خدا کا واسطہ آزاد سوچنا اور سوال کرنا تو بنیادی حق ہے انسان کا. اس پر کیسے سودے بازی کر سکتے ہیں؟ سوال یہ ہے کہ اگر آپ یہ سوال کرتے ہیں اور درست کرتے ہیں کہ ایون فیلڈ کا اپارٹمنٹ نواز شریف نے کیسے لیا، یہ سوال درست ہے اور یہ سوال کا جواب ملنا چاہیے پاکستان کے لوگوں کو. اگر آپ یہ سوال کرتے ہیں کہ سرے محل بے نظیر بھٹو نے کیسے خریدا، اگر خریدا ہے تو کوئی موجود ہے، نشان ہے تو کیوں ہے، کیسے ہے، کس پیسے سے آیا ہے، یہ سوال اگر آپ کرتے ہیں اور جائز طور پر کرتے ہیں، تو ایک بات یاد رکھیے کہ یہ ساری کرپشن 9-10 ملین یورو کی ہے، یا ڈالر کی ہے، یا 9-10-20 ملین پاؤنڈ کی ہے. یعنی اگر آپ یہ نواز شریف اور کرپشن کے ایون فیلڈ اور یہ سارے ملا لیں، یہ 8-9 ملین پاؤنڈ بھی نہیں بنتا. اور اسی طرح بینظیر کے اوپر کرپشن کے یا آصف زرداری پر کرپشن کے جتنے بھی الزامات ہیں ان کو بھی شامل کر لیں تو بھی دیکھ لیں کہ کتنے ملین ڈالر کی کرپشن ہے. لیکن آپ دوسری طرف 190 ملین پاؤنڈ کی کرپشن، یہ کرپشن ہی تو ہے. ایک سیاستدان وزیر اعظم کی نشست پہ بیٹھا ہوا یہ کام کیسے کر سکتا ہے؟ کچھ سوال کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ اگر برطانیہ نے وہ پیسے پاکستان کی ریاست کو دیے ہیں، اس کا برطانیہ کی اس پیسے کا ملک ریاض سے کیا تعلق ہے؟ ملک ریاض نے برطانیہ میں جب نیشنل کرائم ایجنسی نے کہا کہ ہم اس پر یا تو کورٹ میں جائیں گے یا پھر آپ یہ اتنے پیسے دے کے آپ جس کو نا عدالت سے باہر سیٹلمنٹ کر لیں، عدالت سے باہر سیٹلمنٹ انہوں نے کر لی. انہوں نے کہا کہ کیس نہیں لڑا کیونکہ وہ تو ظاہر ہے منی لانڈرنگ کے پیسے تھے، وہاں اگر ثابت ہو جاتے تو اور پیسے زیادہ دینے پڑتے. تو انہوں نے عدالت سے باہر ایک سیٹلمنٹ کر لی 190 ملین پاؤنڈ کی. وہ 190 ملین پاؤنڈ ریاست نے، یعنی برطانیہ کی ریاست نے، نیشنل کرائم ایجنسی نے پاکستانی ریاست کو دیے. پاکستانی ریاست کو وہ پیسے ملنے کی بجائے وہ اس اکاؤنٹ میں چلے گئے جو سپریم کورٹ نے ملک ریاض کو جرمانہ دائر کرنے کے لیے یا جرمانہ عائد کرنے کے لیے بنایا تھا. یعنی اصولی طور پر آپ نے وہ رقم واپس ملک ریاض کو کر دی. یہ کرپشن نہیں ہے تو کیا ہے؟ یہ اہم نہیں ہے کہ جو مقدمہ ہے عمران خان کے خلاف وہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے. پاکستان میں آج تک سیاسی رہنما پر سارے مقدمے بنے ہی جعلی ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کیونکہ پاکستان میں مقدمہ کرپشن کے خلاف نہیں بنتا، پاکستان میں مقدمہ سیاسی رہنماؤں کے خلاف بنتا ہے. پاکستان میں کسی بھی کرپشن کے مقدمے کا بنیادی مقصد یہ نہیں ہوتا کہ کرپشن کی حوصلہ شکنی کی جائے، وہاں ہوتا یہ ہے کہ کسی رہنما کی حوصلہ شکنی کی جائے. اس مقدمے کا مقصد 190 ملین پاؤنڈ کا حساب لینا نہیں ہے. اس کا مقصد اس وقت اگر عمران خان بالکل اسی طرح سے وہ فوج کی لائن پہ چل رہے ہوتے تو یہ کوئی مقدمہ نہیں بننا تھا. یہ ایک الگ بحث ہے. سوال لیکن یہ ہے کہ دوستو یہ کرپشن تو ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک شخص ہے وہ پرائم منسٹر کی سیٹ پہ بیٹھا اور وہ ایسا فیصلہ کر لے؟ آپ اگر یہ کہہ رہے ہیں جی القادر ٹرسٹ کی تو زمین ایسی دے دی، ایسے ہی بزنس مین کوئی نہیں کام کرتا. یاد رکھیے گا کاروباری شخص کبھی ایک چونی بھی کسی کو مفت میں نہیں دیتا. القادر ٹرسٹ کے 450 کنال زمین آپ کو دے رہے ہیں، ہیروں کے سیٹ آپ کو دے رہے ہیں، جو آپ مانگ رہے ہیں آپ کو دے رہے ہیں. وہ ایسے ہی کاروباری شخص تو ایک سر کا بال نہیں دیتا مفت میں.
اور آپ اگر خاص طور پر کسی سیٹ پہ بیٹھے ہیں تو اس کو ڈائریکٹ کہتے ہیں یہ کلیش آف کانفلکٹ. کیا کانفلکٹ آف انٹرسٹ. براہ راست کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. ہم تو یہ سوچ بھی نہیں سکتے. مثال کے طور پر میں اگر کسی یہاں پر کاروباری ادارے میں کام کرتا ہوں تو وہاں لکھا ہوتا ہے کہ قرض کا معاملے میں اپنی فیملی یا اپنے کسی قریبی رشتہ دار اس میں آپ نہیں انوالو ہوں گے. یعنی اگر میں بینک میں کام کرتا ہوں تو یہ اصول ہے یہاں پر. میں تو کہہ سکتا ہوں نہیں بھائی میں تو قانونی کاروائی کر کے دیا ہے. نہیں, آپ شامل نہیں ہو سکتے اس میں, کیونکہ یہ بنیادی اس کے خلاف ہو جائے گا. تو اس لیے کانفلکٹ آف انٹرسٹ کو روکنے کے لیے بنایا جاتا ہے اصول کہ سیاستدان یہ کام نہ کریں. اب پی ٹی آئی کے آپ رہنما ہیں یا آپ اگر عام آدمی ہیں, بالکل آپ کی ہمدردی میں سمجھ سکتا ہوں, اور آپ ابھی اس ویلاگ پر بھی جملے بازی کر سکتے ہیں, لیکن سوال تو یار کریں, سوال تو کریں. وہ جو سی ڈی یو کا آدمی ہوگا کیا وہ یہ کہے گا کہ کرسچیان وولف سے سوال نہ پوچھا جائے کہ اس نے 3.5 لاکھ روپے کے لیے 3.5 لاکھ یورو کے لیے, یا جو اگر وہ زیلنسکی کا کوئی حامی ہے تو کیا اس کو یہ سوال نہیں کرنا چاہیے کہ $11.5 ملین آپ ایک ملک جنگ میں لگا ہوا ہے تو آپ ڈاک ٹکٹ میں وہ سیر و تفریح کے لیے کیوں خرچ کر رہے ہیں یا تحقیق کے لیے کیوں خرچ کر رہے ہیں؟ اس وقت ضرورت تو نہیں ہے نا اس کی, جنگ میں ہیں آپ. یہ سوال نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہوگا اچھا کام ہو رہا ہوگا, لیکن سوال تو کرنا چاہیے. سوال تو یہ ہے. مجھے حیرت یہ ہوتی ہے کہ ہمارے ہاں ذاتیات, شخصیت پسندی اور شخصیت پرستی, میرا رہنما ٹھیک ہے. یہاں نون لیگ کا آدمی ہوگا وہ کہے گا جی نواز شریف پر تو بات ہی نہ کریں, کسی صورت بات نہ کریں, وہ تو جیسے کوئی پیغمبر ہے. اسی طرح وہ پیپلز پارٹی والا ہوگا کہے گا جی بلاول زرداری پر تو بات ہی نہیں ہو سکتی, اس کو تو پیغمبر کا کوئی درجہ دے دیں. ادھر سے تحریک انصاف کا وہ بندہ کہے گا جی خان صاحب پر بات نہیں ہوگی, خان صاحب تو پیغمبر ہے. بھائی سیاسی رہنما ہیں, ان پر کوشچننگ کریں. کوشچننگ نہیں کریں گے تو آپ برباد ہو جائیں گے, اور اسی لیے تو برباد ہو رہے ہیں آپ. یاد رکھیے گا, کرپشن صرف تب ختم ہوتی ہے جب کرپشن میں چیکس لگا دیے جائیں اس طرح سے کہ کرپشن ہو نہ پائے. انسان کی بنیادی فطرت ہے لالچ. انسان کی بنیادی فطرت ہے کہ جب اسے موقع ملتا ہے اور اس کے اوپر کوئی چیک نہیں ہوتا تو وہ غلطی کرتا ہے. میں اگر کسی سیٹ پہ بیٹھا ہوں, مجھے اگر موقع ملے اور مجھ پر کوئی چیک کرنے والا نہ ہو تو میں خود بخود فائدہ پہنچانے لگ جاؤں گا اپنی ذات کو, اپنے بھائیوں کو, دوستوں کو, بڑے آسانی کے ساتھ. کیا وجہ ہے مجھے روکا جائے؟ کیسے روکا جائے گا؟ روکا اس طرح جائے گا کہ میرے اوپر چیک ہوں گے. میں کوئی کام خود سے نہیں کر سکوں گا, بلکہ مجھے اس کام میں کئی لوگوں کو شامل کرنا پڑے گا. اسی چیک کی بنیاد پر, اسی چیک کے نظام سے دنیا بھر میں کرپشن کو کم کیا جاتا ہے. کرپشن کہیں بھی ختم نہیں ہوتی. اسکینڈینیویا کے ممالک ہیں یا نیوزی لینڈ ہے, وہاں کرپشن کم ہے, لیکن ختم وہاں پر بھی نہیں ہے. یہاں جرمنی میں بھی ہوتی ہوگی کرپشن, ہوتی ہے, لیکن اس انداز سے نہیں ہو سکتی کہ شتر بے مہار ہو جائیں. آپ ایک پرائم منسٹر بیٹھا ہوا ہے, وہ لفافہ لہراتا ہے جی کہ کیا ہے میری طرف سے مجبور ہے, کابینہ کا کوئی وزیر یہ پوچھ نہیں سکتا کہ صاحب اس میں ہے کیا, دکھائیں پہلے لوگوں کو. کوئی نہیں, کیونکہ خان صاحب نے لہرا دیا ہے ہاں جی منظور ہے. یہ آپ کے باپ کے پیسے ہیں بھائی, آپ کون ہیں, کیسے مل گئے آپ کے پیسے؟ یہ پاکستانی ریاست کے پیسے تھے. ایک ملک ہے, آپ امیجن کیجئے نا, 190 ملین پاؤنڈ, کتنے ہزار بچے اسکول جا سکتے تھے. 1 ملین پاؤنڈ کا مطلب پتا ہے آپ کو؟ 190 ملین پاؤنڈ کا مطلب پتا ہے آپ کو؟ یہ سارے ایون فیلڈ اور سارے سرے محل کٹھے کر لیں تو ان کو 10 سے ضرب دیں تو 190 ملین پاؤنڈ بنتے ہیں. کوئی ذرا بھی شرم نہیں ہے کہ جو میرا رہنما ہے تو جی سب کچھ معاف ہو جانا چاہیے, صادق اور امین بھی بنا دیں. اس سے باہر نکلیں. آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کا سیاسی جماعت سے کسی بھی تعلق ہو, کیا آپ کو لگتا ہے کہ اپنے سیاسی جماعت کے سربراہ پر یا اپنے سیاسی رہنما پر سوال کرنا ضروری ہے؟ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ سوال کیے بغیر, جانچے بغیر, تنقیدی نگاہ رکھے بغیر ہم ایک بہتر معاشرہ نہیں بنا پائیں گے؟ آپ کی رائے کیا ہے ضرور یہاں تحریر کیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے. آداب.